अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट्स शेयर करते हैं। दोस्तों, आज मंडे है और मंडे को मैं आपको कौमी बचत के जो ताज़ा तरीन प्रॉफिट रेट्स हैं उनके बारे में इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। तो आप ख़ुद भी चाहें तो मेरी वेबसाइट विज़िट करते रहा करें। यहाँ पे आपको जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो ताज़ा तरीन मिल जाते हैं। कोशिश करेंगे आज की वीडियो को शॉर्ट करें और डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अगर आप देखना चाहें तो पहले मैं वीडियो इसके ऊपर शेयर कर चुका हूँ। बाकायदा उसमें आपको टैक्स वन बाय वन यानी फाइलर के लिए कितना कटेगा, नॉन फाइलर के लिए कितना कटेगा, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा उसका। वो आप वीडियो देखेंगे तो आपको और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। लेकिन आज की हमारी वीडियो शेयर करने का मकसद ये है कि आपको पता है कि ऑनलाइन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी ऐसी पोस्ट या वीडियोस घूम रही होती हैं जिसमें प्रॉफिट रेट्स बढ़ने के हवाले से बातें चल रही होती हैं। तो वो चीज़ें भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि क्या कोई प्रॉफिट रेट्स बढ़ने वाले हैं या कम होने वाले हैं, और जो इस वक्त ताज़ा तरीन प्रॉफिट रेट्स हैं वो भी हम यहाँ पे देखते हैं। तो आप ये वेबसाइट है नेशनल सेविंग्स पाकिस्तान डॉट कॉम, ये मेरी पर्सनल वेबसाइट है। इसके ऊपर आप आते हैं तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट रेट्स के यहाँ पे जो एक पेज है ये नज़र आता है। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और सिंपली यहाँ पे जो लेटेस्ट प्रॉफिट रेट्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक छोटी-सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने कौमी बचत की मालूमात देखनी है तो इस वीडियो को अगर आप यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। अगर फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। ग्रुप में देख रहे हैं तो उसको भी आप फॉलो कर लें ताकि आपके पास हमारी तमाम लेटेस्ट और सही इन्फॉर्मेशन ए टू ज़ी 100%। अगर कहीं पे कोई गलती हो तो आप कह सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मैं कमेंट सेक्शन इसीलिए बंद नहीं करता, एक तो लोग मुझसे राब्ते में रहते हैं, दूसरा ये कि अगर कहीं पे कोई मिस्टेक हो तो आप तसहीह कर सकते हैं। तसहीह ऐसी होनी चाहिए, तनकीद बराए तसहीह होनी चाहिए, तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए। तो अच्छे और पढ़े लिखे जो लोग हैं, वेल एजुकेटेड, ज़्यादातर वही लोग इस चैनल के ऊपर हैं। मुझे खुशी होती है कि हमारा अच्छा यहाँ पे ग्रुप है और कम्युनिटी है, इसमें हम अच्छा ग्रो कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर देखें तो जो प्रॉफिट रेट्स हैं दोस्तों, जो स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट या अकाउंट है, इसमें अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस वक्त इसके 18% जो प्रॉफिट रेट्स हैं सालाना मिल रहे हैं। लेकिन इसका मुनाफा जो है आपको हर 6 महीने बाद दे दिया जाता है। तो 3 साल तक ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो हर 6 महीने का प्रॉफिट जो है वो 1 लाख रुपए के ऊपर 9,000 है। लेकिन इसमें जो आखिरी छमाही है यानी 2.5 साल से 3 साल तक का जो पीरियड है उसमें आपको 19% दिया जाएगा अगर आज आप इन्वेस्ट करते हैं। ये रेट आज के हैं और इसमें आपको 9500 आखिरी जो छमाही है उसका मिलेगा। लेकिन ये देखें कि आपने जब भी प्रॉफिट लेना है तो उसके ऊपर आपको 15% फाइलर को टैक्स देना पड़ेगा, 30% नॉन फाइलर को ज़कात 2.5%। रमज़ान यकम रमज़ान को ये ज़कात डिडक्ट हो जाती है। अगर आप सीज़ी 50 फॉर्म जमा कर देते हैं तो फिर आपकी ज़कात डिडक्शन नहीं होती। इसके बाद डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट है, 1 लाख जमा करेंगे 286% का आपको फ़ायदा मिलेगा, यानी 3,86,000 रुपये आपको दिए जाएंगे। लेकिन इसमें जो आपका प्रॉफिट है इसके ऊपर आपको 15%, फाइलर को, नॉन फाइलर को 30% और ज़कात 2.5% देनी पड़ेगी। आप इसमें ये नहीं है कि ज़रूरी है कि आप जो इसमें प्रॉफिट है आप 10 साल के बाद आपको मिलेगा। आप 1 साल का भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, 5 साल, 7 साल, 10 साल जितना चाहें कर सकते हैं। तो ये आपके लिए सहूलत है। जितने यानी साल मुकम्मल होना चाहिए तो फिर उसका आपको प्रॉफिट दिया जाता है। आप आगे चलें तो रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट है, इसका प्रॉफिट 1340 रुपये इस वक्त चल रहा है, जो कि 16.08 सालाना बनता है। इसके ऊपर भी आपको 15% फाइलर को और नॉन फाइलर को 30% ज़कात इसके ऊपर नहीं होती। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट, पेंशनर बेनिफिट अकाउंट और शोहदा फैमिली वेलफेयर अकाउंट, तीनों का मुनाफा 1360 1 लाख रुपए के ऊपर है। इन तीनों स्कीमों के ऊपर ना तो कोई टैक्स है ना ज़कात है। लेकिन इसमें एक चीज़ आपने ज़हन में रखनी है कि बहबूद में सिर्फ बेवा ख़वातीन, सीनियर सिटीज़न जो 60 साल ज़्यादा उम्र है जिनकी, और डिसेबल्ड पर्सन जिनके पास लोगों माजूरी वाले लोगों का आईडी कार्ड है, नादरा से जारीशुदा, वो लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर ये आपस में जॉइंट अकाउंट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, यानी बहन भाई के साथ कर सकता है। अगर कोई बच्चा माजूर है वो अपने वालिदैन के साथ, और इसी तरह यानी ये चीज़ें जो हैं वो भी हो सकती हैं। जैसे कोई बेवा खातून है तो उसके भाई की उम्र 60 साल है तो वो उसके साथ, तो इस तरह यानी एलिजिबल होना चाहिए, फिर ही आप जॉइंट सर्टिफिकेट्स परचेज़ कर सकते हैं। और ये नहीं है कि
آج میں نے 5 سال پہلے انویسٹ کیا، آج میری وائف کی عمر 60 سال ہو رہی ہے تو میں ساتھ ملا لوں، ایسا سین نہیں ہوتا ہے۔ اس کے اوپر میں نے ڈیٹیل ویڈیو شیئر کی ہے چینل کے اوپر، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ آگے چلیں تو دوستوں شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ ہے، جو لوگ شارٹ ٹرم سیونگز کرنا چاہتے ہیں، انویسٹ کرنا چاہتے ہیں 3 مہینے 6 مہینے یا 1 سال کے لیے، تو ان کے لیے یہ اسکیم بہت بیسٹ ہے، لیکن اس کا پرافٹ جو ہے مکمل جب ٹائم مکمل ہو جاتا ہے اس وقت دیا جاتا ہے، اور اگر آپ پہلے پیسے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو 1 روپیہ بھی پرافٹ نہیں دیا جائے گا، اور آپ پیسے اپنے 1 ماہ بعد جو ہے اس میں سے آئی تھنک نکال سکتے ہیں، لیکن کنفرمیشن کے لیے آپ میرا جو اس شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ کی ویڈیوز ہیں اس کے اوپر جائیں گے تو آپ کو مکمل انفارمیشن مل جائے گی۔ فی الحال جو پرافٹ ریٹس ہیں اس کے اوپر آپ کو 15% فائلر کو، نان فائلر کو 30% ٹیکس دینا پڑے گا، زکوٰۃ اس کے اوپر نہیں ہوتی۔ اس کے بعد سیونگ اکاؤنٹ آ جاتا ہے، یہ ریگولر سیونگ اکاؤنٹ ہے، اس میں آپ پیسے رکھ بھی سکتے ہیں اور نکال بھی سکتے ہیں۔ ایک دن چھوڑ کے ایک دن آپ اس میں پیسے نکال سکتے ہیں، یعنی ہفتے میں 3 دن آپ کو پیسے نکالنے کی سہولت اویلیبل ہوتی ہے، اور اے ٹی ایم اس کا بن جاتا ہے، اور اے ٹی ایم کے ذریعے سے بھی آپ پیسے نکال سکتے ہیں۔ لیکن آج کل اے ٹی ایم کافی سارے لوگوں کے کمنٹس آتے ہیں کہ اپلائی کیا ہوا ہے لیکن نہیں مل رہا، اس کی وجہ یہی ہے کہ کسٹمر زیادہ ہے، اور آگے پروسیس جو ہے ان کا سرکاری، جو آپ کو پتہ ہے کہ سرکار کے کام کیسے ہوتے ہیں، تو اس لیے کافی سارے لوگوں کو دشواری کا سامنا ہے، یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں۔ باقی جیسے یہ پروسیس جو ہے سموتھ ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ اپنا اے ٹی ایم اپلائی کر سکتے ہیں، ابھی آج کل اپلائی نہ کریں یہ بہتر ہے۔ باقی اس میں فائلر کو 15% ٹیکس، نان فائلر کو 30%، اور زکوٰۃ جو ہے 2.5% پرافٹ کے اوپر آپ کو دینی پڑے گی۔ سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ میں سب سے پہلے اگر دیکھیں تو 1 سال والی جو اسکیم ہے اس میں ہمیں 21,800 کا پرافٹ ملتا ہے، جو کہ 21.8% کے حساب سے سالانہ منافع بنتا ہے۔ اس کے بعد یہ جو پرافٹ ہے یہ میچورٹی پہ ملے گا، اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے 15%، فائلر پہ 30%، نان فائلر پہ، اور زکوٰۃ جو ہے ایز پر رول اگر اس کے اوپر زکوٰۃ لاگو ہوگی تو وہ بھی ڈیڈکشن ہوگی۔ اس کے بعد 3 سال والی سکیم دیکھیں تو 9,115 روپے اس کا جو 6 مہینے بعد پرافٹ ہے اس کا ملے گا، یعنی سالانہ اس کا 18.23% بنتا ہے، تو 6 مہینے کا پرافٹ انہوں نے یہاں پہ لگایا ہے۔ اس کے اوپر بھی ٹیکس 15%، فائلر کے لیے، نان فائلر کے لیے 30% ہے۔ 5 سال والی جو سکیم ہے اس میں آپ کو ماہانہ منافع دیا جاتا ہے، اور ماہانہ منافع لیکن ہے کم، اس کا 1,310 روپے ہے، اور پھر اس کے اوپر ٹیکس بھی 15%، فائلر سے 30%، نان فائلر سے، اور زکوٰۃ بھی ایز پر رول آئی تھنک اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی، جہاں پہ زکوٰۃ ہوتی ہے وہاں پہ 2.5% ساتھ لکھا آتا ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جائیں تو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ ہے سیسا، جس کے بارے میں سب سے زیادہ کہتا رہتا ہوں کہ آپ کو اس میں انویسٹ کرنا چاہیے۔ اس کا منافع جو ہے ماہانہ آپ کو مل رہی ہے، دیکھیں منتھلی پرافٹ ہے، اور 20.5% کے حساب سے اگر یہی منافع ہم یہاں پہ ٹرم اکاؤنٹ میں دیکھیں تو یہ 15.72% کا جو منافع ہے وہ ملتا ہے، اور یہ بہت کم ہے، تو اس میں پھر ٹیکس بھی کٹے گا، اور زکوٰۃ بھی اگر ہے تو وہ بھی کٹے گی، تو پھر بہت کم منافع جا کے بچتا ہے۔ تو اس لیے سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ ایک جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سود سے بچنا ہے یا ایسا، یعنی وہ کہتے ہیں کہ عین اسلامی اصولوں کے مطابق ہو، تو بھائی یہ جو قومی بچت نے بتایا ہے کہ یہ اسلامی اسکیمیں ہیں، میری نظر میں تو اگر یہ حلال ہیں تو اوپر والی بھی حلال ہیں، کیونکہ ایک جیسے منافع ہیں اور ایک جیسی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں، بس اس میں صرف متوقع لکھ دیا گیا ہے، یعنی ایکسپیکٹڈ جو پرافٹ ریٹس ہیں، اور باقی اوپر جو ہے وہ فکسڈ لکھا ہوا ہے، تو فکسڈ بھی نہیں، یعنی ایک انہوں نے مینشن کر دیا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اب یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ میں نے جو پرافٹ ریٹس ہیں وہ پورے یہاں پہ شیئر کر دیے۔ اب جو سوشل میڈیا کے اوپر خبریں چل رہی ہیں کہ پرافٹ ریٹس زیادہ ہونے والے ہیں بہبود کے یا کسی اور سیونگ اکاؤنٹ کے یا بچت اسکیم کے، تو میں یہاں پہ آپ کو کلیئر کرنا چاہوں گا کہ بھائی ابھی آپ دسمبر کے اینڈ تک ویٹ کریں، اس کا کوئی نہ کوئی آگے جا کے جو ہے رزلٹ آئے گا، ابھی کسی قسم کی کوئی نیوز نہیں ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نئی مونیٹری پالیسی جاری کرے گا، اس میں جو انٹرسٹ ریٹ ہیں وہ کم ہوتے ہیں یا زیادہ ہوتے ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے نا ڈیپینڈ کرے گا، ڈائریکٹلی ڈیپینڈ نہیں کرتا، لیکن انڈائریکٹلی اگر پرافٹ ریٹس کم ہو جاتے ہیں تو قومی بچت بھی کم کر دیتا ہے، اور سم ٹائم جو پچھلی بار ہوا ہے کہ چینج نہیں ہوئے پھر بھی قومی بچت نے جو ہے کچھ بچت اسکیموں کے پرافٹ ریٹ زیادہ کیے، کچھ کے کم کیے، تو یہ چلتا رہتا ہے۔ مہنگائی کی ریشو کو دیکھا جاتا ہے کہ انفلیشن ریٹ پاکستان میں کیا چل رہا ہے، اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے، اور اس وقت اگر دیکھا جائے تو انفلیشن ریٹ جو ہے بہت کم ہو چکا ہے، 38-40% سے کم ہو کے ابھی 28% پہ آ چکا ہے،
تو یہ چیزیں جو ہیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ پھر ڈالر کی پرائس جو ہے 350 سے کم ہو کے ابھی 280 اور 90 کے درمیان چل رہی ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ کیا اس کے اوپر اپڈیٹس آتی ہیں، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔